समझे सामैन तैर भाई का हुक्म है सारी जितनी इत्थे संगत आई पई है यकीनी तौर ते तैर दे लगदे हो तैर दे सजण ते उदी खुशियां चाहे पए हो तुहाडा हक है इलाके दा बहुत बड़ा नाम है बड़ी फेमस पर्सनैलिटी है इस प्रोग्राम नूं सारियां रल के कामयाब करना कोई बंदा भाईजान फैरिंग ना करे सख्त तरीन पाबंदी है कोई फैर फूर नहीं कोई ठां ठू नहीं अदब दी महफल है बड़े अदब दे नाल इनू समात करनी अपनी चस लैनी मेहरबानी ए फरमानी ठीक है जी बाकी जी मैं मर्जी है सारे आगाज करते हैं सब तो पहले दावत दी अपने छोटे भाई नू इरफान गाड़ी फगरे सरगोदा ताड़ियां मारो जोरदार एक जोरदार ताड़ियां बस ये गल जी आउज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम सब तो पहले मैं बंदा नाचीज़ इरफान गाड़ी दा तमाम आमन वाले मौज़े मेहमानां नूं दिल दियां था गराइयां नाल सलाम पेश करदा जिवें कि तुहानूं पता है कि अज शादी खानाबादी तैर महमूद भुक्खी अवान साहब फखरे पाकिस्तान दे दौरे हाजिर दे बहुत अच्छी लिखारी थे मेरे वास्ते बड़ी एजाज दी गल है कि मैंने स्टेज ते इतने वड्डे मुशायरे ते एज ए टिकटॉकर दी हैसियत रखना मैं कोई शायर ना ते बहुत एजाज दी गल है कि मैंने इत्थे मौका दिता गया ते इतने उस्ताद दे सामने उम्मीद कर सा कि मैं पढ़ भी जावां अगर तुसी सुनन दे मूड च हो तो सारे भाई एक बारी ताड़ी मारने सो बहुत मेहरबानी बहुत शुक्रिया तुहाडी साथ जमीन ते सी पहले वेरी आया ते ये कोई पथरीली सा जमीन है ते शायद दी दात होंदी है ताड़ी ए नाल नाल मारी रखसो तो इंशाल्लाह मुशायरा कामयाब है आगाज कर सा अकीदतन शेर तू तमाम उस्ताद शोहरात हयात भट्टी साहब उस्ताद हयात भट्टी साहब उस्ताद अख्तर हसन साहब और जितने फजल शायद बैठे सब तू इजाजत लेने होया एक अकीदतन शेर उस्ताद जी मेरा अपना लिखे होया भाई तुसा फुल्ला तू ढेर नफीस हो सोना ते मैं किकरू टुटिया खारा तुसा हीरे हो इस कीमती जग दे ते मैं पत्थर वांग बेकार ते इरफान दे हाल तू वाकिफ हो सो केड़ा सदियां दा बीमारा एडी औखी हजूर शफा कोई नहीं तुहाडा एक दीदार दीवारा एडी औखी हजूर शफा कोई नहीं तुहाडे एक दीदार दीवारा और जेड़े जेड़े मदीना वजण दी ख्वाहिशमंद रखसो भाई तुहाडा हुक्म होवे ता पैरू वाणा कंडियां ते भजदा आवा तुसा आखो वगते खड़ जाते चुपचाप खलोता रहा अय्या अर्जी मैं इरफान दी है तुहाडा यार गुलाम सदावा सदकार मदीने सद लो मैनू किदे तांग च ना मर जावा ताड़ी मारो ना रला के एक दफा सारे बहुत मेहरबानी बहुत शुक्रिया और भाईजान हकीकतन शेर भाई जी भाई बोक्स अली दे नाल रखे ना बंदा बन कबर अंगारियां नाल भरे ना बंदा बन बोक्स अली दे नाल रखे ना बंदा बन कबर अंगारियां नाल भरे ना बंदा बन तेरे विच नहीं खून हलाली तेरे विच नहीं खून हलाली उनांदी है बहु जात मिसाली जेंदे बच्चियां दीन बचाया उन्हां दे कण खोट रखे ने बंदा बन बोक्स अली दे नाल रखे ने बंदा बन ओदे खोर गल दवा सब बोक्स दिल च मजीद रख ले कुछ तपाका दी दीन रख ले यजीद तैनू जे एडा प्यारा है ता प्यो दा नाम ही यजीद रख ले लाला फैज कारिया ताड़ी मार अल्लाह याती करी शाबाश जिशान जवाब साहब जिशान कोई सरवरे कुनैन तक न पहुंचा अच्छा आप क्या कोई आपकी नालैन तक न पहुंचा यूं तो पीते रहे खुदा के दुश्मन भी फराज से पानी की अपनी किस्मत के हुसैन तक न पहुंचा हुसैन तक न पहुंचा वाह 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 और हुन अपनी दुनियादारी के पास बहुत मेहरबानी बहुत शुक्रिया आज अब ये पहले शेर दूल्हा साहबान तैर महमूद भुक्की साहब फखरे भुक्की फखरे वाली सून फखरे पंजाब इस अहम शख्सियत दा इस थोड़ी धरती का एक बड़ा ना है इन्हां दा पंजाबी लिखारी दे विच इन्हां ने शेर कर सा बैसाखी बस कर होर पिवावण दी रेन धो के फुल पैठा दिन जवारा तेरे तक के ना ज्यादा मानो बंदे हो के गोल पैठा दिन ते तन वेख के सारे सोने दे पिया दिसते
ਮੁੱਲ ਪੈ ਢਾਂਦੇ ਤੂੰ ਬੋਲੇ ਤਾਂ ਸਿਦਕ ਮਾਲੂਮ ਹੁੰਦੇ ਜਿਵੇਂ ਮੂੰਹ ਚ ਫੁੱਲ ਪੈ ਫੁੱਲ ਢਾਂਦੇ ਪਏ ਢਾਂਦੇ ਤੁਸੀਂ ਤਾੜੀ ਮਾਰੋ ਹੱਥਾਂ 'ਚੋਂ ਫੁੱਲ ਪਏ ਢਾਂਦੇ ਜ਼ੋਰਦਾਰ ਤਾੜੀਆਂ ਜਾਗੋ ਖੁਦਾ ਨੂੰ ਮੰਨੋ ਉਹਦੇ ਕੋਲ ਸ਼ੇਰ ਤੈ ਸਾਹਿਬ ਬਈ ਸਦਾ ਹੱਸਦਾ ਦਾ ਮਾਲੇ ਖੁਸ਼ੀਆਂ ਦਾ ਹੰਝੂਆਂ ਦੇ ਹਾਰ ਪਰੋ ਨਹੀਂ ਇੰਚਾਂ ਮੇਰੀਆਂ ਖੁਸ਼ੀਆਂ ਤੇ ਕਾਇਨਾਤ ਵੀ ਆਖੇ ਉਹ ਨਹੀਂ یا ذات چدے میں بے کس نوں یا سامنے میرے دو نہیں ہوئے ریاض بھی جیندہ توں بھی دو میں گلنا دو سکدیاں ہو نہیں ہوئے ریاض بھی جیندہ توں بھی دو میں گلنا دو سکدیاں ہو نہیں بہوں ٹھڈا مشاہدہ سن دے پیو پیارے ہوں بھئی شاعران دے استاد یاد صاحب شاعران دے درد نو سمجھیا کر لفظاں وچ پائے ہوئے ہوندن شاعران دے درد سمجھیا کر لفظاں وچ پائے ہوئے ہوندن عرفان رب دیاں لوگاں دے وڈے یار ستائے ہوئے ہوندن تے اے ہنجے مشہور نہیں ہو ویندے انہاں قرب ونجائے اوئے ہوندن انہاں تو پچھے کر لاگ محبتاں دے جنہاں خون پیوائے ہوئے ہوندن جنہاں خون پیوائے ہوئے کون صاحب انہاں تو پچھے کر لاگ محبتاں دے جنہاں خون پیوائے ہوئے ہوندن اور ہر بشر دا کام ہے شاعری نہیں اس شین قدیر دے دین ہوندن سجنان دے لٹ کچھ ہوندن کچھ کھا دے ہجر دی دین ہوندن تے ساڑی قلم وچ نکلے لفظ زیا دکھی بندیاں واسطے چین ہوندن چھڑا سن کے واہ نہ کر چھڑیا ہے ساڑے دوڑے نہیں ہے وین ہوندن تاڑی رلا کے دوردار تاڑیاں بہت مہربانی ساری چھڑا سن کے واہ نہ کر چھڑیا ہے ساڑے دوڑے نہیں ہے وین ہوندن میرے بہت ہی جس شیر نال میں نعزت ملی بہت مہربانی بہت شکریہ بھئی تو خود بدنام زمانہ ہے وقت میرے پیار دی گل کرنا ہے میں نہ جت بار مرایا ہے تو کل دے وار دی گل کرنا ہے امار دے ورگے سہلم دن اچھا بے کار خمار دی گل کرنا ہے تے ورگی یکھی نہیں لبنی تو پورے یار دی گل کرنا ہے گل کردا ہے تے سکھی ٹیک بھی نہ ہے ساڑی سنگت تو پہلے تسا ہون گلشن بن گئے ہو جیڑی اصل پہچان تو آڈی آہو دے کیوں دشمن بن گئے ہو کدی آتا ہائے میں پاس نہ ویسا ہون پہلی مان بن گئے ہو انہ بائی تے سوندیا تھک دے ہی نہ یا جی تا چاند بن گئے ہو بہت مہربانی بہت شکریہ بھائی جان تیر صاحب بسم اللہ بتوں سونے تاڑی مارو ایک فری دولہ صاحبان دی آمد تی تاڑی مارو سرکار نے واسطے دوڑا بتوں سونے واقعی بہوں سونا ہے اک حدیث جناب دکھائی نہیں تیرو فی الحال مثال زمانے تے تیرے شوق شباب دکھائی نہیں اکھی نال پیوائتا دھندہ نو راندی طلب شراب دی کائی نہیں تیرے ورگی چڑتل داد دا چاند کہیں راڑ نواب اچ کائی نہیں انشاءاللہ جی بس دو لے تے اس تو بعد اجازت کیونکہ پچھے میرے استاد شہداء بیٹھیں تے میرے واسطے اتنا ٹائم بھی بہت کافی ہے 2 تو 3 شیر آخری پڑھسوں اس تو بعد اجازت لے سا بھائی جان بھائی کھری کیتی ہے سوچ کے کیتی ہے تنقید کمینے کئی کرنی ناجائز کچھ آمد چکھی نہیں تا یاندی نہیں یہی کرنی سن پیر زمین دا تھاپڑا ہے گلداد میدان چھے بھئی کرنی جاندی بندی عزت بسم اللہ جاندی نہیں بندی نہیں کرنی بہت مہربانی بہت شکریہ بھائی جدہ نوکر ہاں بات نکھرے کیڑے ہر حال گزارا کرنا ہے میں مانی آپ نو ہولیا کر کے تو سجن نو بھارا کرنا ہے تو سدے کوئی سرکار نو ہوئے کر کے ایک قدر گوارا کرنا ہے وقاری تیرے دشمن جانے نو میں جانا تو صرف اشارہ کرنا ہے آخری شیر بتیرے شادی بسم اللہ زوال صاحب حکم تو دوڑا بھائی پکے بولنی کملیا بھول کائی نہیں گلنا کچیاں کدی نہیں گھڑیاں تا سکنے تھام برے آمیاں دے سیدھا جدن بھی زینے چڑیا تے ساڑھے ساندے لفظ نو بھول سکتے جنہ ہن تحریرہ پڑیاں یار ہاتھ موک نہیں گئی بدماشی دی چتو سان پہ دین دین تڑیاں ہاتھ موک نہیں گئی بدماشی دی چتو سان پہ دین دین تڑیاں تے میں تے بخت بھی ہاں تائیں ریت ستائے تن دل دا دے کے بھیدے جیڑا وار وانی نو کھا جاوی یو دکائی نو ہوندی لے کے تیڑے مان نہ کر تن مول لے سکدا
چھڑا تین نہیں تین دس جاگیر سمیت وکاری حیا دی اکھیاں وڈیاں زفرو نہیں تار بشر نو دوں انگلاں تلے رہتے آگری چیز وکار بروئی صاحب تواڈے واسطے بتیرے شاہ دی پاک مسیح تے وچ میری موت دا جدن اعلان ہو سی سن ہاتھ لکتے حال ویسے تیری وسطی جوک ویران ہو سی وکاری اس ویلے چنگیاں لگیاں دا اس ویلے چنگیاں نبیاں دا پیا لگدا ڈھیر ارمان ہو سی میں کفن دا برکا پا ویسا تیرے منہ عرفان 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 ہو سی بہت مہربانی بہت شکریہ وسلام تاڑی مارو گاڑی آستے زور دا